السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید کیا آپ حاضرین و ناظرین خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے. آج میں آپ سامعین و ناظرین کے خدمت میں ماہ رجب المرجب کے مہینے کا ایک خاص وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں. رجب المرجب میں یہ دعا پڑھنا سنت ہے. جب رجب کا مہینہ آتا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھتے تھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان. یعنی اے اللہ، تو ہمارے لیے رجب اور شعبان میں برکتیں عطا فرما اور ہمیں رمضان تک پہنچا. مزید اچھی اچھی اسلامک ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لوگوں تک شیئر کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکے. جزاک اللہ خیرہ.